اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں دل کے تھا گہرائیوں سے جناب شفیق شکیل انجم صاحب، صدر نیشنل پریس کلب اسلام آباد راولپنڈی کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں پر دعوت دی۔ میں در حقیقت ایک اجنبی جگہ پر نہیں آیا، جہاں بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جب 2005 کا زلزلہ بالخصوص آیا تو خدا گواہ ہے کہ یہ بس دل کے تھا گہرائیوں سے آپ کی بات، آپ کے سامنے بات رکھنا چاہتا ہوں کہ بٹ صاحب نے مسلم ہینڈز کی اس خدمت کے کام کو دور دراز علاقوں تک پہنچانے میں مسلم ہینڈز کا بہت ساتھ دیا۔ وہ کیسے؟ آپ کے دور دراز علاقوں میں بھی آزاد کشمیر، بالا کوٹ کے صحافی جو تھے وہ مسلم ہینڈ کا ذریعہ تھے، ہمیں انفارمیشن وہ دیتے تھے کہ اس علاقے میں یہ نقصان ہوا ہے۔ اور واٹس ایپ چونکہ ان دنوں میں مظفر آباد بیس بھی تھے، اس سے ان کا تعلق جو ہے تمام آزاد کشمیر کے بالخصوص صحافیوں کے ساتھ تعلق تھا۔ تو مسلم ہینڈ کا جو کام زلزلے کے دوران پھیلا اور ہم ہر جگہ تک پہنچے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سچ بھی ہے، اس میں صحافتی برادری کا سب سے بڑا کردار تھا۔ میں اس کا اپریشیٹ کرتا ہوں، اور جتنی انفارمیشن آپ لوگوں کے پاس ہوتی ہے وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہوتی۔ یہ اصل چیز ہوتی ہے کہ انسان اپنے کام کو کس طرح پازیٹیو انداز کے ساتھ پبلک تک لے جانے کی کوشش کرتا ہے۔ الحمدللہ مسلم ہینڈز آپ کے سامنے ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے، اور قوم کی امانتیں ہمارے پاس ہیں۔ ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ یہ اس کے ذریعے اللہ کے دین اور اس کے بندوں کی خدمت کا ہمیں موقع مل جائے، اور یہی سب سے بڑی انسان کی خوش قسمتی ہوتی ہے، اور اسی سے جب اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتا ہے تو رحمتیں بارشوں کی شکل میں نازل ہوتی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم جو بھی پاکستانی بالخصوص ڈیاسپورا کی شکل میں، بیرون ملک پاکستانیوں کی شکل موجود ہیں، اگرچہ مسلم ہینڈز ایک نیشنل آرگنائزیشن ہے یو کے اندر، پھر اس کے آفسز جو ہیں کینیڈا کے اندر، یعنی فنڈیزنگ آفس کی بات کر رہا ہوں، کینیڈا کے اندر، ٹرکی کے اندر استنبول میں، پھر فرانس کے اندر، ساؤتھ افریقہ کے اندر، ابھی ہم امریکہ میں سٹارٹ ہو رہے ہیں، اور 7 ریسیپینٹ کنٹری جو ہیں، الحمدللہ ٹوٹل مور دین 50 کنٹریز کے اندر مسلم ہینڈز کا نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے۔ اور یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ لاسٹ 27-28 ایئرز کے اندر جب سے بھی کسی بھی ملک کے اندر، چاہے وہ کوئی بھی کلائمیٹ پرابلم آئی ہے، یا کوئی ڈیزاسٹر آیا ہے، سونامی ہو، فلڈ ہو، چاہے وہ مین میڈ جو پرابلمس ہیں، یعنی وارس وغیرہ ہیں یا نیچرل ہیں، کوئی ایک بڑا ڈیزاسٹر ایسا بھی ہے، چاہے وہ مسلم ورلڈ کا یا نان مسلم ورلڈ کا، الحمدللہ آپ کے پاکستانی ڈیاسپورا کے لوگوں کی یہ آرگنائزیشن ہمیشہ فرنٹ لائن کے اوپر آپ کو کھڑی ہوئی نظر آئیں گی۔ مجھے اس پہ بڑی خوشی ہوتی ہے جب میں باہر جاتا ہوں تو لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں، اب کہاں سے ہیں، ویئر آر یو فرام؟ جب میں ان کو پاکستان کے متعلق بتاتا ہوں تو بڑی بدقسمتی ہے کہ لاسٹ 30 ایئرس سے تو آپ کو معلوم ہے کہ جو مسلم ورلڈ کے اندر ہی پرابلم موسٹلی آئی ہے، اور جب ہم جاتے ہیں تو مسلمان اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، پاکستان کا نام سنتے ہیں، پاکستان کی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں۔ اس شکل کے اندر اگرچہ ہم باہر سے یو کے سے گئے ہوتے ہیں، یا کینیڈا سے گئے ہوتے ہیں، یا فرانس سے گئے ہوتے ہیں، یا ساؤتھ افریقہ سے گئے ہوتے ہیں، لیکن ان کو اس بات کا علم ہے کہ اس کو پیچھے چلانے والے جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں۔ اس چیز کا بھی آپ کو بہت بڑا ایکسپیرئنس موجود ہے کہ اس وقت چاہے ڈیولپنگ کنٹری ہو یا انڈر ڈیولپنگ، میں بالخصوص ڈیولپنگ کنٹری کی بات کر رہا ہوں جہاں ہم خود موجود ہیں انگلینڈ کے اندر، حکومتوں کے ساتھ چیریٹیبل آرگنائزیشن کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر کھڑی ہوتی ہے۔ ہم جس برطانیہ کو ویلفیئر اسٹیٹ کہتے ہیں، وہ بھی در حقیقت اسی شکل کے اندر موجود ہے کہ وہاں پر جب محتاج کوئی شخص ہوتا ہے، غریب کوئی شخص ہوتا ہے، تو حکومتیں جہاں ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں، ان ملکوں کے اندر جو ہیں چیریٹیبل آرگنائزیشن یا سول سوسائٹی ان کے ساتھ کھڑے ہو کر عوام کی مدد کے لیے آل دا ٹائم جو ہیں وہ موجود ہوتی ہیں۔ اور جس بھی سبجیکٹ،
جس سے انسانی زندگی کا تعلق ہے، ایون حیوانی زندگی کا تعلق ہے، ہمیشہ وہ آرگنائزیشن وہاں موجود ہیں. یا یہ کہہ لیں کہ جو بھی چیز سانس لینے والی ہے، ہر چیز کی مدد کے لیے وہاں آرگنائزیشن موجود ہے. اس ہینڈس کو آج الحمدللہ تقریباً 28 ایئرس ہو چکے ہیں. ون آف دا لارجسٹ، ون آف دا اولڈسٹ چیریٹیبل آرگنائزیشن ہے یورپ کی. اس لحاظ سے اللہ نے اس کو بڑی ہی ترقیوں سے، بڑی ہی خدمت سے نوازا ہے. ہم جن موضوعات کے اوپر کام کر رہے ہیں، ابھی جو ہماری جو نئی اسٹریٹجی تیار ہوئی ہے جو 5 ایئرس کے لیے، اس کے اندر میں سبجیکٹس آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں، اور آپ اس چیز کو سمجھتے ہوں گے کہ یہ اسٹریٹجی بنیادی چیز ہوتی ہے ایک ویژن کے لحاظ سے، کہ آپ اپنے کام کو ایک سسٹم کے تحت کیسے لے کر جاتے ہیں. ہمارے پاس ایک اسٹریٹجی پلان جو ہمارا اگلے 5 ایئرس کا اسٹارٹ ہوا، اسٹریٹجی تیار ہو چکی ہے، اس کی امپلیمنٹیشن اس کی ہونی شروع ہو رہی ہے. اگرچہ آلریڈی ہم ان سبجیکٹس کے اوپر کام کر رہے ہیں، لیکن جب اسٹریٹجی پراپر تیار ہوتی ہے تو پلاننگ کے ساتھ اور سسٹم کے تحت اس کام کو کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر ایجوکیشن فار آل، اس میں ہم نہ دیکھتے ہیں کوئی مسلمان ہے اور نہ دیکھتے ہیں کہ کوئی غیر مسلم ہے. جہاں تک مسلم ہینڈس اگر آپ لوگوں دیکھیں گے تو نام اس کا مسلم ہینڈس ہے، لیکن آپ دیکھیں گے یونائٹیڈ فار دا نیڈی وہاں پر لکھا آپ کو ملے گا. تو اس لحاظ سے مسلم ہینڈ از دا یونائٹیڈ فار دا نیڈی، ناٹ فار جسٹ مسلم. لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ پھر مسلم ہینڈس کیوں؟ ایون میرے آفس کے لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ ایکسٹریمزم بہت بڑھ چکا ہے یورپ کے اندر، تو مسلم ہینڈز نام نہ ہوتا تو بہتر تھا. میں نے کہا یہی تو موقع ہے اسلام کو بتانے کا، یہی تو موقع ہے کہ اسلام کی خدمت کی جو فلسفی ہے دنیا کو بتانے کا، اور ہم اپنے جو اسلام کی خدمت کی جو فلسفی اس کو سینے پر ہاتھ رکھ کر دنیا کو بتائیں کہ اسلام جو ہے وہ ایکسٹریمزم کا، یا مسلمان جو ایکسٹریمس نہیں ہے، بلکہ اس لفظ اسلام کے اندر جو فلسفی کے طور پر ہے، اللہ رب العزت نے ابتدا سے ہی پیس کا لفظ، امن کا لفظ دے دیا، اور وہ امن کی مختلف شکلوں کے اندر انسان کے پاس آتا ہے. تو اس لحاظ سے جو اسلام آج جو مشکل ترین وقت کے اندر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو دیکھتے ہیں کہ کس قسم کے دکھ، تکلیف، مصیبتیں دی گئیں. انبیاء جتنے گزرے سارے دکھوں سے گزرے، لیکن اسلام کو نہیں چھوڑا، اور اس یہی چیز بتائی کہ اسلام ایک قربانی کا دین ہے، خدمت کا دین ہے. اور الحمدللہ چاہے یورپ کے اندر اس وقت مسلمانوں کے اوپر حملے بھی ہو رہے ہیں، کرٹیسزم بھی ہو رہا ہے، اور اس کے دین کو ایک ایکسٹریمسٹ ریلیجن ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہیں مسلم ہینڈ جیسی آرگنائزیشن جو ہیں وہ اسلام کی خدمت کی فلسفی کو سامنے رکھ کر یہ ثابت کر رہی ہیں کہ لو دیکھ لو، ہم دنیا بھر کے اندر بغیر کسی امتیاز کے خدمت کو سر انجام دے رہے ہیں. ایجوکیشن میں تفصیلات پہ جاؤں گا تو بہت زیادہ وقت چاہیے. اس کے علاوہ واٹر کا، آپ کو پتہ ہے کہ پانی اس وقت دنیا بھر کے لیے مشکلات آ چکے پانی کے حوالے سے. اس کی تفصیلات تو بڑی عجیب سی ہیں. پاکستان کا پانی جو ہے، نہ صرف پاکستان کا، پاکستان کے پوری دنیا کے پانی ڈیپ جا رہا ہے. معلوم نہیں کہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، ہر علاقے کی اپنی زمینی اور موسمی حوالے سے اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن جو کنٹامینیشن آف دا واٹر ہے، آپ دریا تو چل رہا ہے لیکن آپ دریا سے بھی پانی نہیں پی سکتے، اس کے اندر بھی کنٹامینیشن موجود ہے، اس کے اندر بھی صفائی کی ضرورت ہے. چاہے وہ یورپ کا دریا ہو، چاہے وہ کسی غریب ملک کا دریا ہو، آپ اس پانی چلتے، پانی حلال ضرور ہے لیکن یہ ضروری نہیں کہ وہ صحت مند ہو، اس کے لیے بھی آپ کو فلٹریشن پلانٹ کی ضرورت ہے. مسلم ہینڈز صرف آزاد کشمیر کے اندر تقریباً الحمدللہ ہم 62 فلٹریشن پلانٹ لگا چکے ہیں، صرف آزاد کشمیر کی بات کر رہا ہوں. میر پور شہر کے اندر الحمدللہ مسلم ہینڈز اس وقت تقریباً 70% پانی جو ہے وہ اپنے تقریباً 18 فلٹریشن پلانٹ کے ذریعے دے رہا ہے. اس طرح کراچی میں ہم نے کام شروع کیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ کراچی جو ہے وہ پانی کے حوالے سے بہت بڑے ڈیزاسٹر کا شکار ہے. وہاں پر پانی مافیا جو ہے وہ پانی وہاں تقسیم کر رہا ہے، اور تقریباً 4-5 ہزار روپے سے لے کر 30 ہزار روپیہ تقریباً ہر ایک فیملی صرف پینے کے لیے ہر مہینے کے اوپر خرچ کر رہی ہے. ہم نے مسلم ہینڈ وہاں پر آرو پلانٹ، جو کہ کھارا پانی ہے جو کراچی کا، اس کو میٹھا کیا جا رہا ہے. اس وقت الحمدللہ 2 وہاں لگ چکے ہیں، 2 کے افتتاح ہو چکے ہیں،
تیسرا انڈر پروسیس ہے، اور ہم انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے اگلے 3 سالوں کے دوران کم از کم 30 مسلم ہینڈز خود اپنے پاکٹ سے کم از کم 30 پاور پلانٹ کراچی کے اندر مہیا کرے گی، اور ایک بڑی کنٹریبیوشن پاکستان کراچی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم اس کو ایک مدد کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ساؤتھ پنجاب جو ہے وہ آپ کے سامنے اس وقت ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں، ساؤتھ پنجاب کے پانی کے حوالے سے ہم نے اللہ کی رحمت سے رجحان جو کہ راجن پور کی تحصیل ہے، جہاں سے صدیوں سے لوگ، صدیوں کی بات کر رہا ہوں، لوگ تالاب بارش کے پانی جو ہے جو تالابوں کی شکل میں اکٹھا کرتے تھے وہ پانی پیتے تھے، مسلم ہینڈز الحمدللہ مارچ کے اندر میں نے خود وہاں پر جا کر 2 آر او پلانٹ ود سولر، چونکہ وہاں بجلی بھی نہیں ہے، اور میں نے خود اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے کہ جن تالابوں سے لوگ پانی پیتے تھے، الحمدللہ مسلم ہینڈز نے اس دور دراتری علاقے کے اندر جہاں صدیوں سے لوگوں کو پانی نصیب نہیں تھا اور جس کا ٹی ڈی ایس جو ہے وہ تقریباً 50-60% تھا، الحمدللہ وہاں پر سولر کے ذریعے مسلم ہینڈ نے وہاں پر پلانٹس لگا کر، پھر اس کے علاوہ پورے ساؤتھ پنجاب کا ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں، جہاں پر ڈیپ پانی کی ضرورت ہے، وہاں پر جو زہریلا پانی موجود ہے اس کو میٹھا کر کے فلٹریشن پلانٹ کے ذریعے سے مختلف الحمدللہ ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں پانی کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ ہیلتھ کے حوالے سے کووڈ موجود آپ کے سامنے ہے، الحمدللہ مسلم ہینڈ نے گورنمنٹ کے ساتھ مل کر مختلف این ڈی ایم اے اور مختلف آرگنائزیشن پی ڈی ایم اے کے ساتھ مل کر مختلف صوبوں کے اندر ہم نے کام کیا۔ لائیولی ہوڈ از ویری امپورٹنٹ تھنگ، لائیولی ہوڈ انسانی زندگی کو گزارنے کے لیے بڑا کردار ادا کرتی ہے، مسلم ہینڈ اس کے لیے بھی کام کر رہی ہے، فوڈ سیکورٹی ہے، انوائرمنٹ ہے، اس کے اوپر میں ابھی بات کرتا ہوں۔ یہاں پر ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے، گورنمنٹ مین اسٹیک ہولڈر گورنمنٹ ہے، ہم گورنمنٹ سے کے ساتھ شولڈر ٹو شولڈر ملا کر کام کر رہے ہیں، جہاں پر کام ہم مسلم ہینڈ خود اپنے ہاتھوں سے کرتی ہے لیکن گورنمنٹ کی گائیڈنس اس لیے لیتے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس پورا ڈیٹا موجود ہوتا ہے، لوگوں کے جو فگرز موجود ہوتے ہیں، لوگوں کے معاملات موجود ہوتے ہیں، گورنمنٹ گائیڈ کرتی ہے، الحمدللہ مسلم ہینڈ جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر مختلف سبجیکٹس کے اوپر کام کر رہی ہے۔ جو اس کے علاوہ اویئرنیس کی بات، کووڈ کی بات میں نے آپ کے سامنے کی، انوائرمنٹ کے اوپر بہت امپورٹنٹ ضرورت ہے، اس وقت نہ فقط پاکستان پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا جو ہے وہ ایک انوائرمنٹ کا پرابلم کا شکار ہو رہی ہے، اور پاکستان آپ کے سامنے جہاں درخت جو ہے وہ کاٹے جا رہے ہیں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں گورنمنٹ جو ہے وہ اس چیز کو بڑا سیریس لے کر مختلف علاقوں کے اندر ٹریز لگا رہی ہے، اور پاکستان کے اس موسم کو ٹھنڈا کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم انوائرمنٹ کے اوپر کام کریں۔ ابھی میں آج کراچی سے پہنچا ہوں، کل میری ملاقات جو ترجمان ہیں سندھ گورنمنٹ کے مرتضیٰ وہاب صاحب، میں نے ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ پانی کا کام تو ہم کر رہے ہیں، آپ شروع کر چکے ہیں، لیکن ہمیں آپ زمینیں بڑی دیں، ہم آپ کو جنگل لگا کر دیتے ہیں، جنگل لگا کر، وہ ہر علاقے کے اندر اگر جنگل ہوں تو اس کا رزلٹ کیا نکلا ہے کہ آپ کا ٹیمپریچر جو ہے وہ ڈاؤن بھی ہوگا، آکسیجن بھی آئے گی، اور آپ کا ماحول بہتر ہونے کی کوشش کی، جس میں انہوں نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے۔ پھر ساتھ ہم یہ چاہتے ہیں کہ صرف درخت نہیں لگنے چاہیے، بلکہ جو ہیں لائیولی ہوڈ بھی پیدا ہو، اس میں ہم فروٹ ٹریز جو ہے وہ لگائیں۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں فرسٹ ٹائم سونامی کے ٹائم پر سری لنکا گیا تو میں نے بہت لمبا سفر کیا، کوئی ایک جگہ مجھے خالی نہیں ملی جہاں پر فروٹ ٹریز نہیں تھے، غریب جو لوگ تھے وہ اپنے انہی فروٹ ٹریز کے ذریعے سے گھر کا لائیولی ہوڈ بھی کرتے تھے اور ساتھ بیچ کر اپنے فیملی کو تعلیم کے حوالے سے یا صحت کے حوالے سے اپنے فیملی کے لیے ہیلپ کرتے تھے۔ یہ بہت ضروری ہے، بلکہ میں یہ چاہوں گا کہ جتنی موٹر ویز ہیں، موٹر ویز کے اراؤنڈ جو ہیں وہ فروٹ ٹریز لگنے چاہئیں، جہاں موٹر وے بنے، جہاں سڑکیں بنیں تو وہاں موٹر وے کے جو ادارے ہیں جو اس کو لک آفٹر کر رہے ہیں، ایون جو جی ٹی روڈ کو ادارے جو لک آفٹر کر رہے ہیں، چاہے وہ لوکل گورنمنٹ ہے چاہے سینٹرل گورنمنٹ ہے، ان کو فروٹ ٹریز لگانے چاہیے، اور اس کا فائدہ بیسیکلی ایک تو فروٹ اپنی مارکیٹ میں، پاکستان 22 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، اس کو فروٹ اور چاہیے، فروٹ سستا بھی ہوگا، اویلیبل بھی ہوگا، ملک بھی خوبصورت ہو جائے گا، اور ساتھ جو ہے وہ انوائرمنٹ جو ہے انتہائی اچھا ہوگا، اور اس میں الحمدللہ انوائرمنٹ کے
جتنے بھی مسلم ہیں اس کے سیکٹرز ہیں جس میں ہم کام کر رہے ہیں، ہم نے انوائرمنٹ کو ہر ایک کے ساتھ اٹیچ کر کے رکھا ہوا ہے تاکہ ہم ملک کی خوبصورتی کے لیے ایک بڑا کردار ادا کر سکیں. اس کے علاوہ یوتھ کی جو ٹیکنیکل اور ویکیشنل کا مسئلہ ہے، پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جس میں یوتھ کا ریٹ سب سے زیادہ ہے. تقریباً 60% ہمارے پاس یوتھ موجود ہے جو کہ میجورٹی ان میں سے ممکن ہے کہ ان امپلائڈ ہو. ان کو بہتر طریقے سے استعمال کرنا، صرف تعلیم جب بی اے تک دے دینا کافی یا میٹرک یا ایف ایس سی تک دے دینا کافی نہیں ہے، بلکہ ان کو اگر سکل دیے جائیں تو وہ اپنے قدموں کے اوپر کھڑے ہو کر اپنے بزنس کو شروع کر سکتے ہیں. اور میں آپ کو یہ خوشخبری سنانا چاہتا ہوں کہ ہم نے الحمدللہ وزیر آباد کے اندر پچھلے اتوار کے دن ہم نے ایک انٹرنیشنل لیول کا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کالج کی بات، میں ٹیکنیکل کالج کی بات نہیں کر رہا، ٹیکنالوجی کالج کا 3.25 ایکڑ کے اوپر وہاں پر ہم نے سنگ بنیاد رکھ دیا ہے، جس میں پورے پاکستان سے بالخصوص یتیم اور غریب اور مسکین جو بچے انٹرنیشنل لیول کی تعلیم حاصل نہیں کر سکتے، ہم نے اس کا سنگ بنیاد رکھا ہے. اس کے علاوہ بھی ہمارے ٹیکنیکل کالج کام کر رہے ہیں، لیکن ہم گورنمنٹ کے تمام جو ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کر اس سبجیکٹ کے اوپر ہم کام اور کرنا چاہتے ہیں. پچھلے سال ہم نے 52 الیکٹرک جو لیبز جو ہیں وہ صوبہ پنجاب کے اندر لگائی ہیں، ٹیفٹا کے ساتھ مل کر اور شنائیڈر انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے ان کے تعاون سے 52، اور اب بھی اس سال تقریباً $500,000 کا فنڈ آیا ہے جو مسلم ہینڈز اور گورنمنٹ کے ادارے مل کر ہم انشاءاللہ وہاں پر سندھ اور بلوچستان کے اندر، یہی جو پریکٹس ہم نے پنجاب کے اندر کی تھی تو وہاں پر بھی انشاءاللہ ہم سندھ اور بلوچستان کے اندر بھی ووکیشنل جو ہے سبجیکٹ کے اندر ہم ان کی انشاءاللہ ہیلپ کریں گے. اس کے علاوہ سیف واٹر کی میں نے آپ سے بات کی ہے، اور یہی اصل میں چیزیں ہیں کہ جس طرح ہم اپنے ملک کے اس امیج کو بہترین بنا سکتے. پاکستان دنیا کے خوبصورت ترین ملک ہے، اور اس کی خوبصورتی ہمارے اپنے ہاتھوں سے کسی باہر سے آنے والے لوگوں نے اس کی خوبصورت بنانے اس کو ضرورت نہیں ہے. میں بالخصوص مجھے چونکہ انٹرنیشنل سفر کرنے کا موقع ملتا ہے تو میں آپ کو یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں، جتنا ہمارا پٹھوار کا علاقہ اور پہاڑی علاقہ یا آزاد کشمیر کا بالا کوٹ، ان تمام علاقوں کے اندر زیتون لگنا چاہیے. اگر آپ فلسطین کا کبھی شاید موقع ملے یا آپ اسپین چلے جائیں، آپ کو ایک انچ بھی جگہ خالی نہیں ملے گی زیتون سے. اور اگر زیتون یہاں پر وافر مقدار میں ہو جائے تو جو پاکستان امپورٹ کرتا ہے اس کی بھی ضرورت نہیں رہے گی، بلکہ آپ اس کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن صرف درخت لگانا کافی نہیں ہے، چاہے وہ فروٹ کے ٹریز ہوں اور چاہے وہ جو ہیں جو زیتون کے ہوں، وہاں پروسیسنگ جو پلانٹس جب تک نہیں ہوں گے اور مارکیٹ تک ان کی سہولت نہیں دیں گے، اس وقت تک ان چیزوں کے اوپر کوشش کرنا فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا. اسی طرح میں آپ کے میڈیا پریس کے ذریعے آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں حکومت پاکستان سے، جو پاکستان کی کھجور جو ہے وہ جو ایران اور بلوچستان کے بارڈر کے اوپر بالخصوص ضائع ہو رہی ہے، جس کے اوپر پروسیس موجود نہیں ہے، اور اس سے میں ریکویسٹ کروں گا کیسے پلانٹس وہاں لگنے چاہیے جو پاکستان کی کھجور کو اندرون ملک کے اندر بھی اور بیرون ملک بیچ کر زر مبادلہ پاکستان بہت بڑی رقم کما سکتا ہے. ہمارے پاس دنیا بھر کو دینے کے لیے بہت کچھ ہے. میں ساتھ یہ بھی چاہوں گا پاکستان کا بزنس مین وہ یورپ کی بجائے افریقہ کی طرف توجہ کریں، اور افریقہ ایک براعظم ہے اور وہاں انسان بستے ہیں. اور ابھی پیچھے ویک الحمدللہ نیجر جو ویسٹ افریقہ کی کنٹری ہے، ہمارا آفس اور ہمارے پروجیکٹس وہاں کام کر رہے ہیں، تو ان کے 2 منسٹر آئے ہوئے تھے، ہم نے ان کو ریسیپشن دی. تو یہاں پاکستان کے تقریباً کوئی 100 کے قریب بڑے بزنس مینوں کو ہم نے دعوت دی اور ان کو کہا کہ اپنے رخ کو بدلیں اور افریقہ کی طرف اپنی تمام چیزوں کو لے کر جائیں. تو انشاءاللہ اگست کے اینڈ کے اوپر ایک وفد بھی پاکستان سے جا رہا ہے، تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہم اس کے اندر بھی پاکستان کی خدمت کریں گے. بلکہ جتنے بھی بزنس مین آئے ہوئے تھے، میں نے کہا جہاں جہاں مسلم مین کے آفسز موجود ہیں وہ آپ کے آفسز ہیں، آپ وہاں پر آپ ضرور جائیں، ہم آپ کو فسیلیٹیٹ کریں گے. ہم خود بزنس تو نہیں کریں گے لیکن آپ کو بزنس مینوں تک پہنچانے کے لیے یہ کوشش کر سکتے ہیں. دیگر ممالک ہمارے جتنے بھی ہمسایہ ممالک ہیں ان کا قبضہ ہے جو افریقہ کی مارکیٹ کے اوپر، کوئی وہی ایکسٹرا چیز نہیں دے رہے، وہ تمام وہی چیزیں دے رہے ہیں جو پاکستان کی فیکٹری جو ہیں وہ پیدا کرتی ہیں، لیکن جو ہیں وہ
اس قدم طرف قدم اٹھانے کی وجہ سے آ کر وہ ہم کو لیڈ لے رہے ہیں. یہ میں مختصر سی باتیں کی ہیں, تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو محبتوں کا اظہار کریں گے, اور کوئی سوال ہو تو میں حاضر ہوں. میں اس سے پہلے کہ میں آپ سوال کریں, میرے دو دوست جناب جاوید, سید جاوید گیلانی صاحب جو ڈائریکٹر آپریشن ہیں, وہ بھی یہاں پر تشریف فرمایا, کچھ وہ بولیں گے, اور ہمارے ارسلان نصرت صاحب جو ہیں جو ہمارے انٹرنیشنل آپریشن ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں انٹرنیشنل آفسز کے اندر کے لیے, تو وہ بھی انشاءاللہ فیو گفتگو کریں گے. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ مسلم ہینڈ جو ہے ایک اور خدمت کا کام کر رہی ہے, وہ ہے اسٹریٹ چلڈرن کے اوپر. الحمدللہ ہم نے فرسٹ جو اسٹریٹ چلڈرن جب ٹیم بنی تھی نہرو اپنا برازیل میں لے کر گئے, اسے تھرڈ پوزیشن حاصل کی دنیا بھر میں. پھر جب ماسکو کے اندر جو فیفا ورلڈ کپ ہوا اس کے اندر بھی الحمدللہ مسلم ہینڈ کی ٹیم نے جو سیکنڈ پوزیشن حاصل کی. اور اس وقت وہ اسٹریٹ چلڈرن جو ٹیم ہے ان میں سے تقریباً 19 لڑکے جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے اندر فٹ بال کھیل رہے ہیں, جس سے ان کو ان کی فیملیز بہتر ہو رہی ہیں, ان کی سیلریز لگی ہیں. اور اس کے علاوہ پاکستان کے جیسے ان دا بگننگ میں بات ہوئی کہ مسلم ہینڈ کا جو کردار ہے وہ انٹرنیشنل بھی ہے. الحمدللہ اس وقت بہت بڑے ڈیزاسٹر جو ہیں یمن کے اندر موجود ہیں, فلسطین میں ہے. مسلم ہینڈ تقریباً 1.5 ارب روپیہ یمن کے اندر اس سال کے دوران خرچ کر رہی ہے. اسی طرح فلسطین کے اندر, اور یہ بھی آپ کو سن کر خوشخبری ہوگی کہ پوری کی پوری مسجد اقصیٰ جو ہے اس کی لائٹنگ اور اس کی روشنی دینا وہ الحمدللہ مسلم ہینڈ نے دی ہے, مکمل الحمدللہ ہو چکی ہے. اس طرح شدید سیریا کے اندر کام کر رہے ہیں. ابھی اگست کے اندر ہمارا ایک روٹی کا پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا, اور اگست سپٹمبر کے اندر اس کا افتتاح ہوگا. ہر روز 50,000 روٹی جو ہے وہ مسلم ہینڈ جو ہے وہ افاد کے ساتھ مل کر انشاءاللہ ریفیوجیز کو وہاں پر مہیا کرے گی. اسی طرح اپنا یمن کے اندر 4 ہمارے روٹی کے پلانٹ کمپلیٹ ہیں. ابھی میں نیکسٹ ویک جا رہا ہوں, 5واں پلانٹ انشاءاللہ شروع ہوگا. اس کے علاوہ عدن شہر جو ہے پورے تقریباً 1.5-1.6 ملین لوگوں کی تعداد وہاں ہے. الحمدللہ پورے شہر کو مسلم ہینڈ واٹر سپلائی دینے لگی ہے, اس کے فنڈ ہمارے آ چکے ہیں, اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ ہم نے سینکڑوں کے حساب سے چھوٹی واٹر سپلائی اسکیم اور ہینڈس پمپ اینڈ کنویں کھدوائے ہیں پورے کے پورے یمن کے اندر. اسی طرح سیریا کے آپ کو بتایا, اسی طرح ہم الحمدللہ روہنگیا ریفیوجیز کے اندر بھی کام کر رہے ہیں. بنگلہ دیش کے اندر مسلم ہینڈ جو ہے بنگلہ دیش کے اندر 1995 سے رجسٹر, اور الحمدللہ اس خدمت کے کام کو ہم سر انجام دے رہے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلم ہینڈس پاکستان کی بھی کہہ سکتے ہیں, چونکہ ہم دونوں نیشنلٹی رکھتے ہیں, برطانیہ کی بھی یہاں کی بھی. الحمدللہ آپ کی نمائندگی جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر مسلم ہینڈس کر رہی ہے. میں چاہوں گا کہ جناب جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال شاہ صاحب نے تو اس کو بہت کام ہے. میں اسپیسیفکلی تھوڑا سا پاکستان میں جو ہم نے کووڈ میں کام کیا, جس طرح سے اس مشکل وقت میں ہمارے اسٹاف نے فرنٹ لائنرز کے طور پہ کام کیا, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اور پھر آپ دوستوں نے جس طرح سے اس کو پروموٹ کیا ود ان دا کمیونٹی, کہ ایک وقت تھا بڑا ڈر کا وقت تھا, بڑا مشکل وقت تھا, اور اپریشیشن ہمارے اسٹاف کو جاتی ہے آل اکراس پاکستان, آل اکراس گلوب. اور صرف پاکستان کے اندر کووڈ کے دوران ہم 2.1 ملین لوگوں تک پہنچے, اور ایک ٹینجیبل کنٹریبیوشن ہے الانگ ود دی گورنمنٹ آف پاکستان. اور اس میں خاص کر آپ کو ایک اندازہ ہے کہ ڈیلی ویجر کے اوپر, ونڈوز کے اوپر, اوفنس کے اوپر, یہ ایک ایسا وقت تھا جہاں لوگوں کو کھانے کے لیے کچھ نہیں مل رہا تھا. لیکن ایک صرف بات میں آپ ہوتا ہوں کہ ہم صرف فوڈ پیکیجز کے اندر جو فوڈ سیکورٹی میں ہم 50,000 زیادہ خاندان کو جو ہے وہ فوڈ مہیا کرنے میں کامیاب ہوئے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک جو نئی چیز ہم لائے اوپن کچن کے طور پہ, تو روزانہ جو ہے وہ کک فوڈ جو ہے وہ لوگوں کے ڈور اسٹیپ تک جو ہے وہ ڈلیور ہو, اور یہ لاکھوں میں لوگ اس سے مستفید ہو. سو اس کے ساتھ ساتھ واٹر کے اندر, اس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کے اندر, ایک ایسا کام کہ جس کا واقعی گراس روٹ لیول پہ جو ہے وہ امپیکٹ. اور آپ کو کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈیزاسٹر اتنی کمپلیکس ایمرجنسی میں سب سے زیادہ افیکٹ ہونے والا جو ہے وہ بچہ ہو, تو ہم نے اپنے ہمارے سکولز کے اندر, شاہ صاحب نے تو ٹچ کیا, لیکن میں آپ کو صرف پاکستان کے اندر ہمارے سکولز میں 60,000 بچے پڑھتے ہیں, 60,000.
اینڈ موسٹ آف دیم دے آر ایدر اورفنز جن کے والدین نہیں ہیں یا پورسٹ آف دا پور ہیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں اور الحمد للہ ہم نے ان کی تعلیم کو منقطع نہیں ہونے دی اور ان کو آن لائن جو ہے وہ ہم نے ایجوکیشن جاری رکھی اور ایک اور چیز کہ گورنمنٹ آف پنجاب کے ساتھ گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ مل کے جو ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے سکول رن کر رہے ہیں جب یہ سکول ہم نے آج سے 6 سال پہلے لیے تھے تو ان کی کوئی انرولمنٹ 114 سکول ہیں ہمارے پاس تو کوئی 3 سے 4 ہزار کے لگ بھگ تھی لیکن اب جب سے وہ مسلم ہینڈز کے پاس ہیں ہم مینج کر رہے ہیں تو آپ کو یہ خوشی ہوگی کہ اس وقت 17 ہزار بچہ صرف ان سکول میں پڑھ رہا ہے کہ جو ایک مانیٹرنگ سسٹم کو بنایا گیا کوالٹی کو انشور کیا گیا سہولیات فراہم کی گئیں تو اس سے یہ ہے کہ وہ بچے جو ہے وہ موٹیویٹ ہو کے ان کے پیرنٹس موٹیویٹ ہو کے ہمارے ان سکولوں میں تو ہم اس کو کہہ رہے ہیں کہ 300% انکریز ہوئی ہے صرف انرولمنٹ اگر آپ اس کو بہتر طریقے سے مینج کر سکیں تو بہتر ہے کہ یہ تو میں پاکستان کے اسکوپ میں بات کی ہے اسلام بھائی اگر انٹرنیشنل اسٹریٹجی پہ تھوڑا سا بات کر سکے تو بہت بہتر ہوگا تھینک یو فائدہ ہوگا وہ اس چیز سے
70 crore کے پروجیکٹ کیے ہیں، 1 ارب 70 کروڑ، دیگر کنٹریز وہ سیپریٹ الحمد للہ. تو یہ ایک کنٹریبیوشن ہے، ہم کوئی یہ نہیں دعویٰ کرتے کہ ہم نے کوئی انقلاب برپا کر دیا، ایک کنٹریبیوشن ہے. میں آخر کے اندر تمام جناب شکیل انجم صاحب، آپ کے منامنی راجہ خلیل صاحب، بہت شکریہ، اور آپ تمام صحافیوں کا، اور آخر کے اندر جو راجہ ارسلان نصر صاحب نے جو کہا کہ مسلم ہینڈ جو ہے، جو اس کی اسٹریٹ چلڈرن ٹیم ہے، وہ قطر میں ورلڈ کپ کے لیے جا رہی ہے، اس کے لیے پہلے کی طرح جس طرح پہلے بھی آپ نے اس کو پروموٹ کیا، ہر میچ کو آپ پروموٹ کر رہے تھے اور ٹی وی کے اوپر اس کی نیوز آ رہی تھی، میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے اخبارات کے ذریعے، اپنے جرائد کے ذریعے سے، اپنے ٹی وی چینل کے ذریعے سے اس کو ایز اے پارٹنر، ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ایز اے پارٹنر اس کو آپ پروموٹ کریں گے، اور ہمارا جو جو مسلم ہینڈ کا جو میڈیا سیل ہے وہ انشاءاللہ ہر روز کی آپ کو وہ نیوز دیتا رہے گا. بہت شکریہ. میرے خیال اس کوشچن کی ضرورت کوئی نہیں ہے، لیکن ڈونٹ وری، یو کین آسک اس، دیر از نو پرابلم. جناب آفسرز موجود ہیں، ہمیں اس میں پرابلم نہیں ہوتی. ان لوگوں کے لیے پرابلم موجود ہے جنہوں نے ٹریول کر کے دوسرے ملک میں جانا ہے اور وہاں ان کی رجسٹریشن نہیں ہوتی، ان کے لیے مشکلات ہوتی ہیں. مسلم ہینڈ کو الحمد للہ کوئی ایسا مشکل نہیں ہے. نیچرلی اگر یہ بات کریں مشکلات ہیں یا نہیں، ہوتی ہیں، لیکن چونکہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن، اس کا ایک ایکسپیرئنس ہے، اس کا ایک بڑا نیٹ ورک ہے، مختلف ملکوں کے اندر پرابلمس آتی ہیں. بنگلہ جب ہنگین ریفیوجیز کا مسئلہ تھا تو ہمیں اجازت نہیں مل رہی تھی، حالانکہ ہم بنگلہ دیش کے اندر رجسٹرڈ تھے، لیکن انٹرنیشنل این جی اوز کے اوپر وہ بڑا کنٹرول تھا. پھر میں وزیر خزانہ سے خود ملا، اس سے ریکویسٹ کی، اس نے دروازہ کھول دیا. اسی طرح یمن کے اندر بھی پرابلمس آئیں، وہاں پر بھی اللہ نے دروازے کھول دیے. اس طرح سیریا کی بہت بڑی پرابلم تھے، لیکن اللہ تعالیٰ سارے راستے کھولتا جاتا ہے. کہ اللہ تعالیٰ ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ مشکلات کو آسانی میں بدل دیتا ہے. تو الحمدللہ چونکہ ہم خدمت کر رہے ہیں تو اللہ آسانی پیدا کرتا ہے، اور ہمارا مقصد چونکہ ان کی خدمت ہے تو اس خدمت کی وجہ سے آ کر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے نواز دیتا ہے. جان جی، چوائس جی، اب مسلم ہینڈز کے اس وقت 225 اسکول چل رہے ہیں پورے ملک کے اندر. میں اب اور اس کے علاوہ تقریباً 18 ممالک کے اندر ہمارے مسلم ہینڈ اسکول آف ایکسیلنسز موجود ہیں. ہم نے ایک پہلے دن سے فیصلہ کیا کہ ہم کوالٹی ایجوکیشن کے لیے کے اوپر کام کریں گے، بالخصوص یتیم اور غریب اور مسکین کے لیے. ہمارے الحمد للہ جیسے کہ گیلانی صاحب نے آپ کو بتایا کہ ایک نمبر جو ہے پاکستان کے اندر صرف دیکھا جائے تو ہزاروں کے حساب سے بچے پڑھ رہے ہیں. الحمد للہ آج اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ جو ہم نے آج سے 20 سال پہلے اسکول اسٹارٹ کیے تھے، ہمارے بچے بڑی تعداد ڈاکٹر، انجینئر، سائنٹسٹ اور مختلف IT کے سبجیکٹس کے اندر تعلیم حاصل بھی یونیورسٹیوں میں کر رہے ہیں اور آگے بھی. ابھی جو میں نے ٹیکنالوجی کالج کا آپ کو بتایا، اس کی بھی ایک وجہ تھی، چونکہ ہمارے پاس بچے جو ہیں موسٹلی یتیم ہیں، بعض فردر ایجوکیشن کے لیے جا سکتے ہیں، بعض نہیں جا سکتے. ان کو پھر ہم ڈپلوماز کروانے لگے ہیں، پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ مل کر، ہم جو بورڈز ہیں ڈفرینٹ ان کے ساتھ مل کر، ہم ان کو 1 سال کا 2 سال کا 3 سال کا ڈپلوما کروا کر تاکہ اپنے قدم پر کھڑے ہوں اور دنیا بھر میں جس جگہ بھی جائیں. اور ای کامرس کے سبجیکٹس ہیں، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے اور گرافک ڈیزائن وغیرہ، الحمد للہ وہ چوئی صاحب ان شاء اللہ ہماری ایک بگ کنٹریبیوشن ہے. اور میں یہ بھی خوشخبری سناؤں کہ ہمارے اسکولوں سے تقریباً 20 سال ہوئے ہیں، کچھ 5500 بچے فارغ ہو چکے ہیں الحمد للہ. کوئی سوال، کوئی دوست بھی کرنا چاہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ڈان کے سیکورٹی گارڈ ہیں جو، اچھا نہیں، ڈان کے